अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ और मैं हूं आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। प्रोग्राम में सबसे पहले बात होगी अफगानिस्तान की, जहां तालिबान ने बिल आखिर अपनी नई इंतज़ामिया का ऐलान कर दिया है। नई इंतज़ामिया के साथ नई काबीना के नाम भी सामने आ चुके हैं। कुछ इसी पे बात करते हैं और आपको बताएं कि मुल्ला हसन अहमद अखुंद अफगानिस्तान के वज़ीर आज़म, जबकि मुल्ला अब्दुल गनी बरादर नायब वज़ीर आज़म होंगे। मौलवी अब्दुल सलाम भी नायब वज़ीर आज़म और मौलवी मोहम्मद मुजाहिद वज़ीर दिफा के ओहदे को संभालेंगे। मुल्ला सिराजुद्दीन हक़ानी वज़ीर दाखिला और अमीर खान मुत्तकी वज़ीर ख़ारिजा का मनसब संभालेंगे। ये वो एलामिया है जो जारी किया गया है, जो हम आपको आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, जिसमें तमाम लोगों के ओहदे जो हैं वो डिस्क्राइब किए गए हैं, बयान किए गए हैं। इसी एलामिया के मुताबिक मुल्ला हिदायतुल्लाह बदरी वज़ीर मालियात मुकर्रर किए गए हैं और मुल्ला खैरुल्लाह खैर खा वज़ारत इत्तलात व सकाफ़त का कलमदान संभालते हुए हमें दिखाई देंगे। मुल्ला अब्दुल लतीफ़ मंसूर वज़ारत पानी और बिजली और अब्दुल बाकी हक़ानी वज़ारत तालीम का ओहदा संभालने जा रहे हैं। नजीबुल्लाह हक़ानी वज़ारत बरकी मवासलात और खलीलुर रहमान हक़ानी पनाह गज़ीन अफराद की देखभाल करेंगे। मज़ीद आपको बताएं कि अब्दुल हक वसीक को अफ़गानिस्तान की इंटेलिजेंस का सरबरा मुकर्रर किया गया है, जबकि हाजी इदरीस सरबरा अफ़गानिस्तान बैंक होंगे। कारी दीन मोहम्मद हनीफ को वज़ारत इक़्तिसादियात और मौलवी अब्दुल हाकिम शरिया को वज़ारत इंसाफ का कलमदान दिया गया है। नूरुल्लाह नूरी को सरहद कबाइल की वज़ारत, जबकि यूनुस अख़ुंज़ादा को देही तरक्की का कलमदान सौंपा गया है। मुल्ला मोहम्मद ईसा अख़ुंद कानकनी की वज़ारत, जबकि फ़सीहुद्दीन चीफ ऑफ स्टाफ मुकर्रर किए गए हैं। मुल्ला रहमतुल्लाह नजीब नायब सरबरा इंटेलिजेंस और मुल्ला अब्दुल हक नायब वज़ीर दाखिला बराए इंसदाद मनशियात का ओहदा संभालेंगे। तालिबान का इस बारे में कहना यह है कि एक अबूरी सेटअप है जिसे फिल वक्त मुल्की मामलात चलाने के लिए कायम किया गया है। नाज़रीन, तालिबान की काबीना में न कोई खातून वजीर हैं और न ही उमूर ख़वातीन की वजारत का ऐलान किया गया है। तालिबान रहनुमा अहमद लवासिक ने गैर मुल्की मीडिया को बताया है कि अब अफगानिस्तान का नाम बाकायदा तौर पर इमारत इस्लामी अफगानिस्तान है। अफगान हुकूमत के वज़ीर आज़म मुल्ला मोहम्मद हसन अखुंद तालिबान की रहबरी शुरा के सरबराह रहे हैं। इनका इंतखाब तालिबान के अमीर हिबतुल्लाह अख़ुंज़ादा की तरफ से किया गया है और ये तालिबान के आखिरी दौरे हुकूमत में गवर्नर और वज़ीर भी रहे हैं। और नाज़रीन, इस वक्त ये जो हुकूमत अबूरी कायम की गई है, जिस काबीना का ऐलान किया गया है, इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए हमने राबिता किया है सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़ियाकार रशीद साफ़ी साहब हमें इस वक्त वीडियो लिंक पर ज्वाइन कर रहे हैं। उन्हें खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम रशीद साफ़ी साहब। वालेकुम अस्सलाम। सर, बहुत शुक्रिया, नवाजिश आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला है। सर, सारी चीज़ें किसी न किसी हद तक हमने इस प्रोग्राम में अपने देखने वालों को बता दी। ये जिस भी काबीना का आज ऐलान किया गया है, जिस तरह से अफगानिस्तान का नाम तब्दील किया गया है, जो स्ट्रेटजी अपनाई जा रही है, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करते भी रहे हैं, आगे चल कर डिस्कस भी करेंगे। लेकिन सर, सबसे अहम बात जो इस काबीना के ऐलान में हमें दिखाई दी वो ये कि दूर दूर तक ख़वातीन के लिए कोई नशस्त नहीं है, ख़वातीन का कहीं पर नामो निशान नहीं है। ख़वातीन के लिए जो वजारत जो उनके हुकूक के लिए काम कर सकती है वो तक नहीं रखी गई है। तो जब हमने देखा सिक्योरिटी काउंसिल की जानिब से जो करारदाद आई थी अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर, उसके अंदर भी कहा गया था कि तमाम लोगों के हुकूक और ख़ास तौर पर ख़वातीन के लिए क्या फ़ैसला करते हैं तालिबान, इसको मद्देनज़र रख कर उनसे ताल्लुकात कायम किए जाएंगे। सर जी, उसूली तौर पर आपका ये सवाल दुरुस्त है और दुनिया भी ये सवाल इस वक्त उठा रही है और तालिबान से पूछ रही है। दुनिया के इंक्लूसिव गवर्नमेंट कहा गई है और जो ख़वातीन के हुकूक की बात की गई थी वो कहा हुई। लेकिन अब हमें थोड़ा सा अफगानिस्तान के अंदर जाके हालात का जायज़ा लेना होगा। अगर हम दुनिया की ऐनक से अफगानिस्तान की हालात को और जो अबूरी काबीना तालिबान ऐलान कर चुके हैं, अगर उसको देखेंगे तो हमें बहुत ज़्यादा बात पेचीदा मजीद खुद ही बनाएंगे और मामले को मजीद पेचीदा करेंगे। दरअसल अफगानिस्तान में जो इंतकाल इक़्तिदार तो नहीं, लेकिन जो तालिबान ने जिस अंदाज से इक़्तिदार पर कब्जा हासिल किया है, तो अगर उस तनाजुर में हम देखें ना तो ये उनसे मुतालबा तो जायज़ तो बनता है कि ख़वातीन को क्यों जगह नहीं दी गई। इस हवाले से ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस को मैं लाइव कवर कर रहा था, तो उनसे भी ये सवाल उनके सामने रखा गया, तो उन्होंने तसल्ली करवाई उस वक्त मौजूद मीडिया की कि अनकरीब इस काबीना, ये 33 रुकनी अबूरी काबीना जो है ये फिल वक्ती है, कुल वक्ती नहीं है। इसमें ख़वातीन का वो बता रहे थे, हमें यकीन दिला रहे थे कि तो ख़वातीन को भी हिस्सा मिलेगा और ख़वातीन
خواتین کے حقوق کے بارے میں انہوں نے یہ بھی کہا، اس سے پہلے بھی وہ کہہ چکے ہیں کہ اسلام میں اور شریعت میں ایک واضح طریقہ کار ہے، ایک فریم ورک ہے، اسی کے مطابق خواتین کے حقوق کا خیال رکھا جائے گا. لیکن اسما یہ جو اس میں جو بنیادی جو دوسرا سوال ہے، میں اس طرف اس پہ جو بات میڈیا اس وقت نہیں کر رہا، اگرچہ 2-3 گھنٹے 4 گھنٹے جی سر پہلے ہی پلیز. یہ پریس کانفرنس سامنے آئی ہے. وہ پہلو بہت اہم ہے. اس پہ ابھی ہمیں طالبان یہ بتانے میں ناکام رہے ہیں کہ اس عبوری حکومت کا دورانیہ کیا ہوگا، اس کا مینڈیٹ کیا ہوگا. یہ سب سے اہم سوال ہے. یہ طالبان کو اس سوال کا خواتین کے حوالے سے، بچوں کے حوالے سے، مردوں کے حوالے سے، عام شہریوں کے حقوق کے حوالے سے تو بات تب ہی ہوگی جب لیجیٹمیسی کا کوشچن جو ہے وہ دور ہو جائے گا. اب یہ طالبان نے تو اپنی طور پہ پورے افغانستان کو اس 33 رکنی کابینہ میں حصہ دیا ہے. شمال سے بھی اس میں لوگ شامل ہیں، جس طرح کمانڈر فصیح الدین جس نے پنشیر کا مارکا طالبان کے لیے سر کیا، وہ تاجک النسل ہے. ان کو چیف آف آرمی اسٹاف کا ایک انتہائی اہم عہدہ دیا گیا ہے. بالکل. اسی طرح نارتھ سے اور بھی اہم رہنما اس میں شامل ہے. آپ کی بات اس حد تک درست ہے کہ جو ہم تصور کر رہے تھے انکلوسیو گورنمنٹ کی، تو ابھی تو گورنمنٹ کی تشکیل ہوئی ہی نہیں ہے. یہ اس انکلوسیو گورنمنٹ کے لیے پہلا صحیح سٹیپ ہے. ہے. تو پھر رشید صافی صاحب 22 یہ دن فرما دیجئے گا نا کہ جب آپ خود یہ بات کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ جس طرح سے تشکیل دی جانی چاہیے تھی ابھی اس طرح سے نہیں ہے، ایک عبوری کابینہ کا بس اعلان کر دیا گیا ہے، تو پھر سر یہ جو عالمی برادری ہے، جو یورپی یونین ہے، جو پہلے سے نہیں چاہ رہے کہ ہم ان کی حکومت کو تسلیم کریں، پھر اس عبوری کابینہ کے ہوتے ہوئے جس کے بارے میں یہی نہیں پتا کہ کتنے عرصے کے لیے ہے، باقاعدہ حکومت کب تشکیل پائے گی، تو پھر تعلقات کیسے بن پائیں گے سر؟ معاملات کیسے چلیں گے آگے؟ دیکھیں، میں آپ کا پورا سوال چونکہ کنیکشن میں کوئی مسئلہ تھا نہیں سن سکا، لیکن غالباً آپ یہ سوال اٹھا رہی ہے کہ اگر عبوری حکومت دنیا کے لیے، ابھی میرے خیال میں کسی ملک نے آفیشیلی اس عبوری کابینہ کے بارے میں کسی ختمی رائے کا اظہار نہیں کیا، تو اس کا تو ہمیں انتظار کرنا پڑے گا کہ طالبان جن نہیں ممالک سر، کو میں یہ قریب پوچھنا چاہ سمجھتے رہی ہوں کہ ہیں دیکھیں نا، یا آپ نے خود دوست ابھی سمجھتے فرمایا کہ بالکل جی اس عبوری حکومت کا، اس عبوری کابینہ کا وقت کتنا ہے یہ بھی نہیں بتایا گیا. اب دنیا تو انتظار کر رہی تھی کہ باقاعدہ طور پر کسی حکومت کا اعلان کیا جائے گا، لاہ عمل سامنے آئے گا، پھر ہم افغانستان سے کیا تعلقات رکھنے ہیں کیا نہیں رکھنے ہیں اس پہ ہم سوچ بچار کریں گے. لیکن جب ایسی عبوری کابینہ بنا دی گئی ہے جس کا ٹائم بھی پتہ نہیں ہے کتنے عرصے کے لیے ہے، کتنے عرصے کے لیے نہیں ہے، تو سر پھر عالمی برادری کے لیے مشکل نہیں ہو جائے گا اپنے تعلقات کا تعین کرنا آنے والے وقت میں کہ کیسے رکھنے ہیں نہیں، میرے افغانستان کے خیال ساتھ؟ میں جی آپ کی بات میں سمجھ گیا. جو میرا اپنا ذاتی جو ایک تجزیہ ہے اس حوالے سے یا تبصرہ ہے، وہ یہ ہے کہ طالبان نے پہلا قدم اٹھا لیا. 22 دن ہم ان سے مطالبہ کر رہے تھے کہ آپ کیا کرنے جا رہے. دنیا ان سے طالبان سے پوچھ رہی تھی. وہاں پہ جب فال آف کابل ہوا، پھر اس کے بعد فال آف پنشیر ہوا، طالبان قابض ہوئے، تمام ادارے مفلوج ہو گئے تھے. کسی بھی حکومت سازی سے پہلے ضرورت یہ ہوتا ہے کہ وہاں کی ریاست جو ہے اس کا ڈھانچہ کم از کم وہ مکمل ہو. ریاست ادارے جو ہے کسی نہ کسی صورت میں بحال ہو، چاہے وہاں پہ نظامی حکومت تو بات کی بات ہے. اس وقت وہاں پہ ریاست مفلوج تھی. طالبان نے پہلا سٹیپ یہ اٹھایا کہ ریاست کے لیے جو اہم ادارے ہیں ریاستی امور چلانے کے لیے، ان کے ذمہ داروں کا تعین کیا. اس کا فائدہ یہ ہوگا انٹرنیشنل کمیونٹی کی تھوڑا سا میرے خیال میں تحمل کا مظاہرہ کرنا ہوگا، کیونکہ طالبان جنگ کے نتیجے میں افغانستان پہ قابض ہوئے. ہم ان سے یہ توقع نہیں کر سکتے وہاں پہ کوئی معذرت، وہاں پہ کوئی الیکشن نہیں ہوئے ہیں، وہاں پہ کوئی ایسے انتقال اقتدار کا نارمل کوئی ایک پروسیس نہیں ہوا ہے. پہلے مرحلے میں طالبان کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ریاستی اداروں کے لیے ذمہ داروں کا تعین کیا ہے. اب یہ عبوری حکومت اب تک وہ اپنے جو انکلوسیو گورنمنٹ کے وعدے سے ہے اس سے پیچھے نہیں ہٹے ہیں. گلبدین حکمتیار اپنے لیول پر جرگوں میں اور مصالحتی کوششوں میں مصروف ہے. حامد کرزئی سے بھی لوگ مل رہے ہیں، عبداللہ سے بھی لوگ مل رہے ہیں. دیکھیں، افغانستان میں جو ہے نا جرگہ کا ایک نظام جو ہے وہ اس کو اگر ہم پیرل پارلیمانی نظام سمجھے تو بجا نہیں ہوگا. اس کے بعد میرا اندازہ ہے، جو وہاں کا مشاہدہ ہے افغانستان کا،
یہ جو انہوں نے ایک انتظامی ڈھانچہ دیا ہے 33 رکنی، اس کے ذریعے وہ اپنے تمام ادارے، ان کے بینک بحال ہو جائیں گی، ان کی جو ایئرپورٹ بحال ہو جائیں گی، دنیا سے ان کا رابطہ قائم ہو جائے گا، وزارت خارجہ ان کا فعال ہو جائے گا، داخلہ فعال ہو ٹھیک جائے ہے گا، جتنے رشید بھی صافی اہم صاحب، ادارے ہیں وہ یعنی فعال ہم ہو یہ جائیں سمجھ گے۔ لیں کہ جو بیسکس ہیں وہاں پر، جو لائف کی کہا جائے کہ ضروریات ہیں فوری طور پر جن کا پورا ہونا ضروری ہے، اس کے لیے اس کا اعلان کر دیا گیا، لیکن آپ کی بات یہ بھی جی بالکل بجا ہے کہ کوئی وقت تو بتایا جانا چاہیے تھا نا کہ پھر باقاعدہ جو ایک کابینہ ہے یا حکومت ہے اس کا اعلان کب کیا جائے گا۔ رشید صاحب، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی پلیز آپ ہمارے ساتھ ویڈیو لنک پر ہی موجود رہیے گا۔ اس وقت ہمیں سمیرہ خان صاحبہ جوائن کر رہی ہیں، صحافی ہیں، رپورٹر ہیں، بڑی گہری نگاہ رکھتی ہیں افغانستان کے معاملات کو لے کر، ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سمیرہ، اگر آپ تک میری آواز آ رہی ہے بحیثیت خاتون، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی اور میں یہ چاہوں گی کہ بحیثیت خاتون آپ ہی اس کا جواب دیں کہ افغانستان کے اندر جو خواتین موجود تھیں جن کو پہلے سے ہی خوف تھا کہ اگر طالبان آتے ہیں تو ہمارے بہت سارے حقوق سلب ہو جائیں گے، کیا آج کی اس عبوری کابینہ کے اعلان سامنے آنے سے یہ بات کہیں نہ کہیں صحیح ثابت ہوتی ہے یا نہیں؟ ابھی ہمیں انتظار کرنا چاہیے کہ جب باقاعدہ ایک کابینہ اناؤنس کی جاتی ہے، باقاعدہ حکومت بنائی جاتی ہے؟ سمیرہ، تھینک یو ویری مچ. اور بہت حد تک آپ کی بات ٹھیک بھی ہے. بالکل انٹرنیشنل کمیونٹی کی نظریں لگی ہوئی تھیں کہ اس کابینہ کے اعلان میں خواتین کا نام کتنی خواتین اس میں شامل کی جاتی ہیں یا ان کو عبوری سیٹ اپ کا حصہ بنایا جاتا ہے. لیکن یہ ایک میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ یہ 20 سال کا جو نظام لپیٹا گیا ہے، پچھلے نظام کی اگر بات کریں تو وہ نظام بھی ایک فورن آکوپیشن کے نیچے تھا افغانستان کے اندر. اس نظام کے انڈر 3 بار الیکشنز ہوئے اور ان الیکشنز کے اندر بھی بہت زیادہ مسائل رہے ہیں. اور ان مسائل میں سب سے بڑی بات یہ کی جاتی تھی کہ ٹاپ لیول کی ریگنگ ہوا کرتی تھی، اور دھاندلی کا تو مطلب وہاں پہ ایک کانسیپٹ یہ کام تھا. خاص طور پہ پہلے الیکشن میں ہمارے جتنے بھی صحافی وہاں پہ کور کرنے جاتے رہے، اس میں ہمارے بہت سے کولیگ پاکستان سے گئے ہیں کور کرنے، تو آئی وٹنسز اکاؤنٹ بھی اگر میں آپ کو بتاؤں تو 11 اور 12 سال کی بچیوں سے بھی ووٹ ڈلوائے جاتے رہے ہیں. یہاں پر یہ کہنا کہ وہ ڈیموکریٹکلی بہت وہ ایک آزاد وقت تھا، میرا خیال ہے یہ زیادتی ہوگی. کیونکہ کسی بھی ملک میں جب فورن آکوپیشن ہوتی ہے تو اس کے نیچے ڈیموکریٹک پروسیس جو ہے وہ ویسے ہی ہے جیسے انسان اپنے آپ کو اگر بے وقوفوں کی جنت میں رکھنا چاہے تو اس کی کوئی لمٹ نہیں ہوتی ہے. اب جو نظام ہے اس کے اندر بھی الیکشن کا مجھے دور دور تک کوئی اس کے دور دور تک اثرات کوئی فی الحال نظر نہیں آتے. لیکن جو بھی معاملات ہیں اس میں یہ ضرور ہمیں طالبان کی جانب سے یہ بات کہی جاتی ہے کہ ہم کیونکہ 20 سال کی جنگ لڑ کر آئے ہیں، ہمارے لیے اس وقت ملٹی پرونگ چیلنجز ہیں، اور اس میں سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ عالمی برادری دیکھ رہی ہے کہ ہم خواتین سے کیسا سلوک کرتے ہیں، اور اسی حساب سے اتنے ہی ان کے سپوائلرز بڑے ہیں. یعنی آج ہم اگر خواتین سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ کو وزارتوں میں واپس بلایا جائے گا، آپ آئیں گی واپس، لیکن صرف اتنا وقت دے دیجئے کہ ہم ایک سپوائلر الرٹ سے نمٹ لیں. ایسا نہ ہو خدا نخواستہ کل کسی خاتون کو کچھ نقصان پہنچ جائے. وزارتوں میں بہت بڑے بڑے عہدوں پر خواتین تھیں اور بہت اچھے کام کری تھیں، لیکن اگر خدا نخواستہ اس سارے سینسیشنلائزڈ ٹائم میں کہ آج ہم ایک انتہا کی اپنی حدوں کو چھوتی ہوئی فیک نیوز پروپیگنڈا وار بھی دیکھ رہے ہیں. آپ نے یقیناً آج بھی دیکھا ہوگا کہ ان کے ایک منجھے ہوئے صحافی خود کو کہتے ہیں، اور انہوں نے ایک فیک نیوز چلائی عامر لیاقت کے نام سے. عامر لیاقت کو میجر عادل بنا کے انہوں نے پنشیر میں مار ڈالا. تو یہ چیزیں پھر بڑے بڑے صحافی بھی کوٹ کر رہے ہیں وداؤٹ گوئنگ ٹو اٹس آتھینٹسٹی. تو ان کا یہ خوف ہے کہ جب تک ہم امن و افغانستان میں امان بہت پر سارے قابو نہیں مسائل پا ہیں نا، لیتے، اور جس میں خاص ایک طور پر مہینہ بھی لگ طالبان سکتا کو ہے، تو جہاں ہم آپ نے ذکر خواتین کو کیا کہ تب تک بہت سارے واپس نہیں لا چیلنجز درپیش ہیں جن سے وہ جلد سے جلد نمٹنا چاہ رہے ہیں لیکن نمٹتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے. ایسا ہی ایک چیلنج جو ہے وہ انٹرنیشنل ریلیشنز بھی ہے، کس طرح سے قائم کر رہے ہیں، کس طرح سے لوگوں کو آمادہ کرنا ہے کہ ان کی حکومت کو پہلے تسلیم کریں اور پھر ان کے ساتھ تعلقات بھی قائم کریں. اس پر میں آپ سے بات ضرور کروں گی، لیکن رشید صافی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں ویڈیو لنک پر. رشید صاحب، میں آپ کی جانب ایک بار پھر سے آنا چاہوں گی. پوچھنا مجھے اب آپ سے یہ ہے سر کہ ایک ایسی جگہ افغانستان کے اندر جہاں نہ اس وقت بجلی ہے، نہ وہاں پر کوئی انٹرنیٹ کی سہولت ہے، نہ وہاں پر کوئی اور مواصلاتی رابطہ ہے، نہ کوئی کسی کو فون کر سکتا ہے، نہ کوئی صورتحال جان سکتا ہے، پنشیر جس کے حوالے سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے طالبان کی جانب سے کہ جی ہمارا پورا کنٹرول ہے اس علاقے کے اوپر، لیکن سر کہیں نہ کہیں سے کچھ نہ کچھ ایسی اطلاعات پھر بھی پہنچ رہی ہیں کہ ابھی مکمل کنٹرول نہیں ہے، کیونکہ شمالی اتحاد تو اس بات کو ڈینائی کر رہا ہے کہ جی طالبان کا وہاں پر قبضہ ہو گیا ہے. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارا اپنا اثر و رسوخ ہے یہاں پر، ہماری اپنی حکومت ہے اس کے اندر. تو سر آپ تک کیا اطلاعات پہنچی ہیں؟
जी, जिस तरह सुमेरा बता रही थी कि तालिबान के हालात को और अफ़गानिस्तान के हालात को समझने के लिए ज़रूरी है कि ज़मीनी हक़ाइक़ का भी हम जायज़ा लें। बिल्कुल। तालिबान जो वो बता रही थी, आप जो ख़वातीन के हवाले से बात करी थी पहले, उसके हवाले से मैं थोड़ा-सा कह दूँ कि वो जी, हम जी, उनसे ज़रूर। पता नहीं क्यों तवक्को लगा रहे होते कि या वो कोई ईयू की कंट्री है या कोई वो वेस्टर्न कंट्री है या हत्ता कोई पाकिस्तान और इंडिया जैसी जमहूरी हुकूमतें यहाँ पे कायम है और हम उनसे हर चीज़ का मुतालबा कर रहे हैं। एक तो जायज़ मुतालबा है, ठीक है, ख़वातीन का जिस तरह उन्होंने वादा किया, ख़वातीन को उसका ज़रूर देना चाहिए। जहाँ तक आप पंजशीर की बात कर रही हैं, तो अब तालिबान का पूरे अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा एक हकीकत हो चुका है, एक हकीकत बन चुकी है ये बात। इसलिए पूरी दुनिया को भी अब तस्लीम करना पड़ रहा है। उनके जो पंजशीर पे जो है कब्जे की बात है या उस पे वहाँ पे रेड कायम करने की बात है, तो कमांडर फसीउद्दीन जो है वो खुद ताजिकुन नस्ल कमांडर है तालिबान के। उनकी निगरानी में ये ऑपरेशन हुआ है। कुछ इत्तलात ऐसी थी 2-3 दिन पहले कि वो इस जंग में काम आए हैं, लेकिन अब आज तालिबान ने उनको अपने काबीना में शामिल किया और तकरीबन जो हमारे यहाँ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का एक ओहदा है, वो उनको दिया गया है। जो आप शुमाली फ्रंट के लोगों की बात करते हैं, पहले भी तालिबान ये कहते रहे हैं कि चूंकि वो रिमोट कंट्रोल से चीज़ों को देख रहे थे और वो रिमोट ही से पंजशीर को और अफगानिस्तान को चलाने की कोशिश कर रहे थे, तो इस वक्त भी यही सूरत हाल है। अमरुल्लाह साले के बारे में मुतज़ाद इत्तलात है, ताजिकिस्तान में हो सकते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि फ्रांस चले गए। अहमद मसूद भी वो भी निकल चुके हैं, हो सकता या सेंट्रल एशिया में है या गालिबन फ्रांस पहुंच चुके हैं। अगर ऐसा है जो शुमाली फ्रंट के लोग हैं कि अगर तालिब का कब्जा वहां पे कंप्लीट नहीं है, तो ये जदीद दुनिया है। हमारे अपने दोस्त अपने आंखों से देख के आए हैं पंजशीर से। रात को भी कुछ दोस्त पहुंचे हैं, आज दिन को भी कुछ वहां से वापसी आई है। वहां पे तालिबान के कंट्रोल में उनका गवर्नर हाउस है, उनका इंटेलिजेंस जो ऑफिस है उनके कंट्रोल में है, पुलिस चीफ जो हेड क्वार्टर है वो उनके कंट्रोल में है। तो वो तो एक हकीकत है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि सही। अफगानिस्तान का कब्जा पूरे अफगानिस्तान पर कायम हो चुका है। अब ये कब्जा वो किस तरह बरकरार रखते हैं और अफगान अवाम के जो 20 नहीं बल्कि 40-45 साल से उनके जो जख्म से खून रस रहा है, उसको किस तरह रोकते हैं, उसकी मरहम पट्टी किस तरह करते हैं, दुनिया के सामने अपनी कौन सी तस्वीर पेश करते हैं और दुनिया से अपनी एक्नॉलेजमेंट कैसे करवाते हैं, ये अब तालिबान क़यादत का एक असल ठीक है इम्तिहान रशीद साफ़ी दूसरा साहब, शुरू हो आपने बड़ी चुका है। ज़बरदस्त बात की कि कब्ज़ा कायम कर लिया गया है, ये तो बड़ी दूर की बात रह गई है। अब इस कब्ज़े को बरकरार किस तरह से रखना है और फिर जो यहाँ के लोग हैं उनके ज़ख्मों पर मरहम किस तरह से रखना है, अफ़गानिस्तान के मामलात को किस तरह से संभालना है, अब सबसे बड़ा सवाल जो है ये है अफ़गानिस्तान की सूरत हाल को लेकर। बहरहाल रशीद साफ़ी साहब, बहुत शुक्रिया। आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, हमारे साथ मौजूद थे, वक्त निकाल रहे थे हमारे प्रोग्राम के लिए। सर, बहुत नवाजिश आपकी, आपके वक्त के लिए। सुमेरा खान, आप हमारे साथ मौजूद हैं और अभी जब मैं रशीद साहब की तरफ जाई थी तो मैंने आपसे कहा था कि मैं बात करूंगी इस पर आपसे कि अफ़गानिस्तान में अब तालिबान क्या सोच रहे हैं कि जब कोई हमारी हुकूमत को तस्लीम करने को तैयार नहीं है, चाहे इस वजह से हो कि वो किस तरीके से इक़्तिदार पर आए हैं, इक़्तिदार में आए हैं, या वो इस तरीके से हो कि वो अब इक़दाम क्या कर रहे हैं, लेकिन तालिबान की सोच यही है कि किसी तरह से इंटरनेशनल रिलेशंस जो हैं वो फौरी तौर पर कायम किए जा सकें। आपको लगता है कि इस तरह की एक अबूरी हुकूमत को लेकर और फिर जो अभी मामलात चल रहे हैं अफगानिस्तान के अंदर, जो सिचुएशन है, ये पॉसिबल हो पाएगा तालिबान के लिए जल्द अज जल्द? मेरा मेरा जहाँ तक ख्याल है, इनको वक्त लगेगा। और एक चीज बहुत वाजे है कि 20 साल पहले की वो भी अपनी बहुत सी रविश तर्क कर चुके हैं, और अगर उनको कुछ निज़ाम लेकर भी आना है तो ये उनको भी बहुत अच्छी तरह पता है कि अब वो इंटरनेशनल कम्युनिटी के बगैर नहीं चल सकते। चलिए, जहाँ तक मुआशी हालात की बात है, रूस और चीन उनकी मुकम्मल मदद करने के लिए तैयार हैं। रूस और चीन के अलावा कतर हर कदम पे उनके साथ रहा है, तुर्की है। तुर्की से भी शायद उनके अभी कुछ मामलात ऐसे तलखी में आए थे, और बाद में भी जब अब्दुल रशीद दोस्तम के लिए माफ़ी या उनके लिए एमनेस्टी के ऐलान, हालांकि एमनेस्टी दे दी गई थी, वो खुद यहाँ से भागे, ताजिकिस्तान फरार हुए, लेकिन तुर्की की तरफ से अब्दुल रशीद दोस्तम के नाम पर बार बार तकरार और उनके लिए राजीनामे के सवाल ने इनको तुर्की के साथ भी थोड़ा सा एक तलखी में डाला है। लेकिन बहरहाल तीन ताकतवर जो इनके साथ ताकतें हैं वो अभी भी हैं। पाकिस्तान के साथ भी वो बहुत प्यार मोहब्बत से रहना चाह रहे हैं, और आई थिंक आने वाले वक्त में चीज़ें ठीक भी हो जाएंगी।
امریکہ اور برطانیہ بھی یہ اشارتاً بات کر چکے ہیں کہ وہ چین کے لیے کھلا میدان نہیں چھوڑ سکتے. بھارت کو دیکھ لیں, بھارت بھی اب جو ہے وہ اپنے کسی طریقے سے پاؤں جو ہے وہ ان کو اپنے پیروں کی رسائی چاہتا ہے افغانستان تک. تو آہستہ آہستہ کرتے کرتے افغانستان کی اور پاکستان کی اسٹریٹجک لوکیشن ہی ایسی ہے کہ چاہے کچھ بھی حالات ہو جائیں, یہ لوگ ان فرما دونوں رہی ملکوں ہیں کو کہ اپنے سب حال پر بھی لے چلیں. ممالک تقریباً جو ہیں وہ اپنے اپنے مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے افغانستان کے ساتھ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تعلقات تو بہرحال چاہتے ہیں, چاہے وہ امریکہ ہو, اس کا بے شک یہی وجہ ہو کہ چائنا نہ آگے آ جائے, لیکن کہیں نہ کہیں تعلقات انٹرنیشنل ریلیشنز جو ہیں وہ ہمیں ڈیولپ ہوتے ہوئے کہیں نہ کہیں دکھائی دیں گے, لیکن اس میں کچھ وقت لگے گا. بہرحال سمیرہ خان صاحبہ, سینئر صحافی ہیں آپ, ہمارے لیے آپ نے وقت نکالا, ہمارے شو میں موجود تھی, بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سمیرہ خان سے ہم بات کر رہے تھے افغانستان کے حوالے سے. رشید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, بڑا جاندار تجزیہ انہوں نے بھی شیئر کیا. اور ابھی جب سمیرہ بات کر رہی تھیں ہم سے تو انہوں نے کہا کہ بہت ساری جو ڈس انفارمیشن ہے وہ پھیلائی جا رہی ہے, بہت ساری جو غلط معلومات ہیں وہ پھیلائی جا رہی ہیں افغانستان کے معاملے لے کر. لیکن ہمارا ملک بھی ایک ایسا ہی ملک ہے جس کو نشانہ بنایا گیا بھارت کی جانب سے, اور بھارت نے پاکستان کا چونکہ وہ روایتی دشمن ہے, اسی کے ناطے وطن عزیز کے خلاف جھوٹے پروپیگنڈے اور جھوٹی افواہیں پھیلانے کا بھارت کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا. اب بھی بھارتی سازشی عناصر نے وادی پنجشیر میں افغان طالبان کی پیش قدمی کو پاکستان سے جوڑنے کی کوشش کی, اور ناظرین کہا یہ کہ پاکستانی ڈرون پنجشیر میں بمباری کر رہا ہے, جبکہ حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. آپ کو ذرا ڈیٹیل اس کی بتا دیں کہ افغانستان میں طالبان مخالف شمالی اتحاد کے جو رہنما ہیں احمد مسعود, انہوں نے بھارتی میڈیا نے بھی بلکہ بعد میں یہی کیا, لیکن پہلے احمد مسعود کی طرف سے ابتدا ہوئی جب انہوں نے ٹویٹر پر ایک لڑاکا طیارے کی تصویر شیئر کی اور پھر یہ دعویٰ کیا کہ پنجشیر میں پاک فضائیہ کا طیارہ مار گرایا گیا ہے, تاہم یہ تصویر 2018 میں گرنے والے ایک امریکی طیارے کی نکلی. پنجشیر میں مزاحمتی محاذ کے سربراہ مسعود نے طیارے کی تصویر ٹویٹ کی اور تحریر یہ کیا کہ ہمارے شیروں نے پاکستانی لڑاکا طیارہ مار گرایا ہے. بعد ازاں جب انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا تو اس ٹویٹ کو فوری طور پر ڈیلیٹ کر دیا گیا, تاہم اس ٹویٹ کے اسکرین شاٹس کو طالبان مخالف دیگر گروپس نے بھی بڑی تعداد میں شیئر کیا. جب اس تصویر کو گوگل پر اس کو سرچ کیا گیا تو پتہ یہ چلا کہ یہ تصویر 3 سال پرانی ہے, اور بھارتی میڈیا اس کے باوجود, یہ پتہ چل جانے کے باوجود بڑے زور و شور سے اس جھوٹی خبر کی بریکنگ نیوز چلاتا رہا حسب معمول, اور جو حرکتیں بھارت کرتا رہتا ہے. کل بھی ہم نے اس پر بات کی تھی, اور آج تو بڑا ہی لازم ہو گیا ہے کہ اس خبر پر بات کی جائے, اور بات بھی کی جائے کس سے, کسی اور سے نہیں, راجہ فیصل صاحب سے, جو ایسی جھوٹی جو چیزیں گڑی جاتی ہیں بھارت کی جانب سے ان کا بڑا مدلل اور بڑا مفصل جواب دیتے ہیں اور بڑے بھرپور انداز میں دیتے ہیں. راجہ فیصل صاحب اس وقت ایک بار پھر سے ہمارے ساتھ ویڈیو لنک پر موجود ہیں, ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم راجہ صاحب. وعلیکم السلام آسما, آپ امید ہے آپ بہت اچھی ہوں گی, بہت بہتر ہوں گی. اور ارلیئر میری بہت ہی اچھی دوست اور بہت ہی قابل دوست آئمس سے سمیرہ ابھی افغانستان سے لوٹی ہیں, اور جتنی دیر تک یہ وہاں پہ رہی ہیں انہوں نے کوئی بھی پروپیگنڈا ہونے نہیں دیا. تو میرے خیال میں سمیرہ سے ہم ریکویسٹ کریں گے کہ جلدی سے واپس چلی جائیں. بالکل جی راجہ صاحب, جیسے آپ نے پوچھا نا, ہم تو بالکل ٹھیک ہیں, بالکل اچھے ہیں, لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو بھارتی میڈیا ہے یہ کب اچھا ہونے جا رہا ہے؟ کیوں اس کے اوپر ایک ہیجان سا طاری رہتا ہے؟ بہت سارے اینکرز کو ہم نے دیکھا ہے ہیجانی گفتگو کرتے ہوئے, اوٹ پٹانگ باتیں کرتے ہوئے, لیکن یہ جو آج ہوا, جس طرح سے ایک امریکی طیارے کی تصویر شیئر کر دی جاتی ہے, ایک ویب سائٹ اس کو مان لیتی ہے کہ غلطی ہو گئی ہے, جس کی جانب سے ٹویٹ کی جاتی ہے احمد مسعود کی جانب سے, وہ ڈیلیٹ کر دیتے ہیں. تو بھارتی میڈیا کیوں اس طرح سے اتنی دیر تک اس جھوٹی خبر کو لے کر چلتا رہا راجہ صاحب؟ دیکھیے, یہ جو آج ہمیں دیکھنے کو ملا, یہ تو صرف اور صرف ایک انہوں نے جھلکیاں دکھائی ہیں کہ وہ کیا پچھلے 15 سالوں میں کرتے رہے. آپ کے سامنے ہے کہ ای یو ڈس انفو لیب نے ان کو الرٹ کیا تھا کہ شریواستوا گروپ جو ہے اس نے ڈھیر ساری اپنی کوئی ویب سائٹس بنا کے, ویب پورٹلز بنا کے, اور ان کے ذریعے نہ صرف کہ اے این آئی کو بھی استعمال کرتے رہے, جو کہ ایک پریمیئر ان کی نیوز ایجنسی کنسیڈر کی جاتی ہے. جرنلزم کو انہوں نے تباہ و برباد کر دیا ہے. بھارت میں جرنلزم صرف اور صرف یہ ہے کہ ٹی آر پیز کے لیے جتنا جھوٹ آپ بول سکتے ہیں وہ بولتے جائیے. اور آج ہمیں اس چیز کا ایک جھلکیاں نظر آئیں. کیا انہوں نے یہ کہ کچھ جو آپ ٹویٹر اکاؤنٹس اور ٹویٹر ہینڈلز آپ جن کا ذکر کر رہی ہیں, میرے خیال سے وہ احمد مسعود نہیں چلا رہا, نہ ہی وہ کوئی اور چلا رہا ہے. یہ انڈینز, بھارت میں بیٹھے ہوئے انڈینز, یہ وہاں سے چلا رہے ہیں, را چلا رہا ہے. اور یہ صرف اور صرف اپنی جو ڈس انفارمیشن ہے وہ پھیلانے کے لیے, تاکہ یہ کرنا یہ چاہتے ہیں کہ جو عوام ہے کابل کی یا پھر کندہار کی
ऑब्वियसली जो दूर दराज के लोग हैं उनको तो ये काउंटर इस तरीके से नहीं कर सकते, इनको इनफिल्टर नहीं कर सकते, लेकिन जो शहरों में मौजूद हैं उनको ये फेक न्यूज फैला के पाकिस्तान के खिलाफ भड़काना चाहते हैं, आईएसआई के खिलाफ भड़काना चाहते हैं। आज हमें ये नजर भी आ रहा है कि वो कोशिश में है, लेकिन ये अपनी इस कोशिश में कामयाब नहीं होंगे। अब तो दुनिया के जो बड़े बड़े इदारे हैं, जिनमें के बीबीसी भी है और सीएनएन भी है, उनको भी इस चीज का एहसास हो गया है कि वेल्स में एक जो डिस्प्ले हो रहा था F-15 की एक्सरसाइज जो हो रही थी, उसकी फुटेजेस इस्तेमाल की जा रही थी, बच्चों की वीडियो गेम्स की फुटेजेस इस्तेमाल की जा रही थी, और ये कोई और नहीं, जो प्राइम टाइम के जो शोज हैं इंडिया के तमाम चैनल्स के, ये सब के सब एक ही जगह पे इकट्ठे हुए पड़े थे। इसका मतलब ये है कि इनकी डोरियां कोई हिला रहा है, और वो जो डोरियां हैं वो कहां से हिल रही हैं, आई थिंक किसी को भी इसके ऊपर को बात करने की जरूरत नहीं है। अवाम खुद समझदार है। अच्छा, रॉ अब ये सब डोरियां कुछ तो हिल रही हैं ना, लेकिन राजा साहब जैसे आपने खुद कहा, अगर फ़र्ज़ कीजिए अगर 100 लोग ये इनकी ट्रांसमिशन देखते हैं, इस तरह की हैजानी कैफियत में जो की जाती है, जिस तरह से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये सारी चीज़ें बोली जाती हैं, 100 में से अगर 2 लोग भी यकीन कर लेते हैं तो सर कहीं ना कहीं तो इसका नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है ना। ये फरमा दीजिएगा, डिसइंफो लैब वाला मामला हो, पुलवामा का वाक़या हो, पठानकोट में जो ड्रामा रचाया गया, वो सारी चीज़ें हों, अब पाकिस्तान की स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए सर? हमें किस तरह से इन चीज़ों को रोकना चाहिए? क्या हमें भी कुछ इस तरह की वेबसाइट्स, कुछ ऐसी चीज़ें बनाने की ज़रूरत है कि हम बता सकें कि नहीं जी जो इस वेबसाइट पर है वो बिल्कुल झूठ है? क्या करें अब राजा फैसल साहब हम? देखिए, हमारी जो, मैं पर्सनली 5th जनरेशन वॉर पे और हाइब्रिड वॉर पे मैंने बहुत ज्यादा बोला है, और पीटीवी वर्ल्ड से शुरू किया था, और इसके ऊपर मैं बहुत ज्यादा बोल चुका हूं, और बहुत ज्यादा मैंने इसके ऊपर लिखा भी है आर्टिकल्स की शक्ल में। देखें, हमारी जो अप्रोच है, जो मुझे नजर आती है, वो हम लोग एक्टिव अप्रोच है। हम ये नहीं कि इग्नोर कर देते हैं, लेकिन एक्टिव अप्रोच ये है कि जब कुछ होता है तो उसके खिलाफ हम लोग उसका रद्द अमल देते हैं। हमें प्रोएक्टिव अप्रोच अपनाने की जरूरत है, जिसमें कि हम अपने दुश्मन को उसी की दवाई का मजा चखाएं। हमें जो हमारा दुश्मन करता है उससे डबल करने की जरूरत है। हाँ, हम लोग वो सच के जरिए कर सकते हैं, क्योंकि हमारे सामने जो चीजें हैं, भारत में जो चीजें हो रही हैं, जो कि हमारे यहाँ से इस हद तक और इस बड़े पैमाने पे अभी उनको नहीं प्रोपेगेट किया जा रहा, उनको करने की जरूरत है। इतनी फॉल्ट लाइंस हैं भारत की जिनको कि हम यूज कर सकते हैं, और वो फॉल्ट लाइंस हकीकत में मबनी है, और अगर हम उनको हाईलाइट करेंगे तो हम कोई ह्यूमन राइट्स या इस तरह के कोई चरगे में भी नहीं आएंगे कि हम लोग शायद पाकिस्तान जो है वो गलत कर रहा है। हम हक का साथ दे रहे होंगे, लेकिन ये कि हमें वो जल्द अज जल्द करने की जरूरत है, ताकि हमारे दुश्मन को उसी दवाई का जायका चखना पड़े जो कि वो हमें दे रहा है। अच्छा राजा फैसल साहब, जितना आपने इस पर काम कर रखा है ना, जिस तरह से ये गलत मालूमात फैलाई जाती हैं, जितने आपके इसके ऊपर आर्टिकल्स मौजूद हैं कि किस तरह से भारत को जवाब देने की ज़रूरत है, मेरे ख्याल में हमें ना एक अलग से इस पर प्रोग्राम करना चाहिए, उस सारी चीज़ पर जो भारत कर रहा है और फिर जो पाकिस्तान को करना चाहिए उस पर। बहरहाल वक्त की किल्लत है राजा फैसल साहब, आपको हमें शुक्रिया बोलना पड़ेगा। फिर किसी रोज़ यकीनन आपसे प्रोग्राम में बात हो रही होगी। फिल वक्त आपने हमारे लिए टाइम निकाला, बहुत शुक्रिया राजा फैसल साहब आपके वक्त के लिए। अच्छा जी, राजा साहब हमसे बात कर रहे थे और राजा साहब की बातें आपने सुनी। हमारी भी एक स्ट्रेटजी जो है ना वो होनी चाहिए, और स्ट्रेटजी ये होनी चाहिए कि बजाय इसके कि भारत का इंतज़ार किया जाए कि वो क्या झूठ बोले और फिर खुद ब खुद उसका पोल खुले, हमें पहले से इसके लिए तैयार रहना चाहिए, और हमारे पास भी ऐसी चीज़ें होनी चाहिए कि हम भारत के जो झूठ हैं वो उसके आवाम तक पहुँचाने से पहले ही उसका जो है वो सफाया कर सकें। कुछ ना कुछ ऐसी स्ट्रेटजी हमें अब अपनानी चाहिए। अच्छा जी, प्रोग्राम में हमें अब आगे बढ़ना है और अब बात करनी है हमें कुछ इज़राइल की। इज़राइल का जब भी नाम जहन में आता है तो उसकी जानिब से फ़लस्तीनियों पर जो जुल्म किया जा रहा है वो सामने आता है, जो दुनिया भर में किसी से भी पोशीदा नहीं है। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ 6 फ़लस्तीनी कैदी जो हैं वो इज़राइली जेल से सुरंग खोद कर फ़रार हो गए हैं। अच्छा, ये थोड़ा सा मैं आपको इसका बैकग्राउंड बता देती हूँ। ये जो 6 फ़लस्तीनी हैं, इनको जब यहाँ पर रखा गया तो उसी तरह से जैसे बहुत सारे फ़लस्तीनियों पर झूठे इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, बग़ैर किसी गुनाह के, बग़ैर किसी जुर्म के इनको जेलों में डाल दिया जाता है। तो ये जो कैदी हैं, इन्होंने उस सेल के अंदर जहाँ पर ये मौजूद थे वहाँ पर एक सुरंग खोदना शुरू कर दी। अब ये सुरंग खोदने के बाद यहाँ से भाग निकलने में कामयाब भी हो गए, और आपको बताएं कि यहाँ से जो लोग निकले हैं उनमें फ़लस्तीनियों में साबिक कमांडर भी शामिल हैं। अब फ़लस्तीन में जेल से फ़रार होने वाले कैदियों की खुशी में मिठाइयाँ तकसीम की जा रही
رہی ہیں اور اسے اسرائیل کی جانب سے ایک بڑی غلطی قرار دیا جا رہا ہے، اور خوشیاں اس لیے منائی جا رہی ہیں کہ ظاہر ہے یہ لوگ بے گناہ تھے جن کو رکھا گیا، اور خوشی اس لیے بھی منائی جا رہی ہے کہ جی فلسطین کو یہ بتانا ہے دنیا بھر کو کہ آپ ہمارے لوگوں کے ساتھ کتنا بھی ظلم کیوں نہ روا رکھ لیں، ہماری جو ایفرٹس ہیں ان سے باز آنے والے نہیں ہیں، پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ بالکل جی ہمیں بتایا جا رہا ہے پینل سے کہ اس بارے میں ہمارے پاس ایک رپورٹ موجود ہے، آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ دنیا میں بعض اوقات کچھ ایسی چیزیں بھی ممکن ہوتی نظر آتی ہیں بظاہر جن کا ہونا ناممکن نظر آتا ہے۔ فلموں میں ناظرین کو دکھایا جاتا ہے کہ قیدی جسے ہیرو کا کردار نبھانا ہوتا ہے وہ جیل سے فرار ہو جاتا ہے، لیکن ایسی ساری فلمی کہانی کو حقیقت کا روپ دیا ہے 6 فلسطینی قیدیوں نے، جنہوں نے اسرائیلی جیل سے فرار حاصل کرنے کے لیے سرنگ کھودی اور پھر اسی سرنگ سے نکل کر اسرائیلی قید سے نجات حاصل کی۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق اسرائیل کے کین پبلک ریڈیو نے رپورٹ کیا ہے کہ فرار ہونے والے فلسطینیوں کا تعلق ایک عسکریت پسند گروہ سے تھا جو اسرائیل کی ہائی سیکیورٹی جیل سے فرار ہونے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق یہ واقعہ اسرائیل کی گلبو جیل میں پیش آیا۔ فرار ہونے والے 6 فلسطینیوں میں سے 5 کا تعلق اسلامی جہاد موومنٹ جبکہ ایک فتح پارٹی سے منسلک تھا۔ یہ سب ایک ہی بیرک میں قید تھے جہاں انہوں نے فرش کھود کر سرنگ تیار کی اور قید سے نکل گئے۔ عالمی میڈیا کے مطابق فرار ہونے والوں میں ممتاز فلسطینی رہنما اور سابق کمانڈر زکریا زبیدی بھی شامل ہے۔ اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے میں آپریشن کی بھی دھمکی دے دی ہے، جبکہ حماس نے فرار کے اس عمل کو بہادرانہ قرار دیتے ہوئے اسرائیل کے سیکیورٹی سسٹم کی شکست قرار دیا ہے۔ اسرائیلی وزیراعظم نے اس واقعے کو سنگین قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ فرار قیدیوں کی تلاش کے حوالے سے باقاعدہ رپورٹس موصول ہو رہی ہیں۔ دوسری طرف فلسطین کے شہر جینن میں 6 فلسطینیوں کے فرار ہونے کی خوشی میں لوگ سڑکوں پر نکل آئے اور مٹھائیاں تقسیم کیں۔ اسرائیلی جیل سے فرار ہونے والے 6 فلسطینیوں میں سے ایک کا تعلق اسی شہر سے ہے اور اس کے فرار ہونے کی خوشی میں یہاں کے لوگ نعرے لگا رہے ہیں۔ بالکل جی، پروگرام میں اب ہمیں رخ کرنا ہے دنیا کے 5ویں بڑے اور برفیلے براعظم انٹارکٹیکا کا، جس کی سیر کے لیے ایک ایئر لائن نے سروس شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے، اور اس میں سیاحت کے جو شوقین لوگ ہیں انہیں یہاں کے فضائی نظارے کرائے جائیں گے۔ اس بارے میں ہمارے پاس ایک رپورٹ موجود ہے، آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ براعظم انٹارکٹیکا کا خیال آتے ہی آنکھوں میں برف کی سفید چادر کا عکس ابھر آتا ہے، اور برفیلے براعظم کی سیر یقیناً ہر کسی کے بس میں نہیں ہے، لیکن اب کنٹاس ایئر لائن نے سیاحت کے دل دادہ لوگوں کے لیے ایسی سروس دینے کا اعلان کیا ہے کہ براعظم انٹارکٹیکا کے فضائی نظارے کرنا اب اس طرح ناممکن نہیں رہا جیسا کہ کچھ عرصہ پہلے تک اس کی سیر مشکل تھی۔ کنٹاس ایئر لائن کی پہلی پرواز آسٹریلیا کے شہر کنبرا سے انٹارکٹیکا کے سفر کو اس سال نومبر میں روانہ ہوگی۔ یہ پرواز 220 خوش قسمت سیاحوں کو لے کر انٹارکٹیکا جائے گی۔ ڈریم لائنز جہاز جنوبی براعظم کے اوپر چکر کاٹتا رہے گا اور اس میں موجود سیاح یہاں برف، آئس برگ اور یہاں رہنے والے برفانی جانوروں اور پرندوں سے محفوظ ہوں گے۔ یہ ایک دن کی سیر ہوگی۔ صبح پرواز سیاحوں کو لے کر روانہ ہوگی اور رات کو واپس آ جائے گی۔ یہ پرواز 12 گھنٹے فضا میں رہے گی اور براعظم کے تمام حصوں کی سیر کروائے گی۔ 7 نومبر 2021 سے شروع ہونے والی پروازوں کا سلسلہ 13 فروری 2022 تک جاری رہے گا۔ کنٹاس آسٹریلیا کے بڑے شہروں سے 8 پروازیں انٹارکٹیکا کے لیے روانہ کرے گی، جو سیاحوں کو برفیلے براعظم کے نظارے کروائیں گی۔ اور ناظرین ابھی بات کریں گے مشہور ٹیلی ویژن سیریز دی وائر میں اومیر لٹل کا کردار نبھانے والے مائیکل کے ولیمز کی، جو اپنے فلیٹ میں مردہ حالت میں پائے گئے ہیں۔ ان کی عمر 54 برس تھی۔ ان کی موت کو لے کر بہت ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ کیا چیزیں ہیں؟ ایک پیکج میں ہمارے پاس موجود ہیں، آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ مشہور زمانہ ٹیلی ویژن سیریز دی وائر میں عمر لٹل کا کردار نبھانے والے مایہ ناز اداکار ولیمز بھی چل بسے۔ 54 سالہ اداکار گزشتہ رات نیو یارک کے علاقے بروکلن میں واقع اپنے فلیٹ میں مردہ حالت میں پائے گئے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ اداکار کے کچن سے ہیروئن برآمد ہوئی ہے اور ابتدائی تحقیقات میں یہی کہا جا رہا ہے کہ معروف اداکار کی موت ہیروئن کی زیادہ مقدار لینے سے واقع ہوئی ہے۔ نیو یارک پولیس کے لیفٹیننٹ جوہان گرمپل کا کہنا ہے کہ رات کے 2 بجے ایمرجنسی سروس پر کال موصول ہوئی، جس کے بعد پولیس وہاں پہنچی تو اداکار ولیمز اپنے فلیٹ میں اوندھے منہ گرے ہوئے تھے اور ان میں زندگی کی کوئی رمق باقی نہیں تھی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ولیمز کی اچانک موت کے حوالے سے تحقیقات کا سلسلہ جاری ہے اور لیے گئے نمونوں کے ٹیسٹ کے بعد
मौत की असली वजह का तयन किया जा सकेगा। विलियम्स ने अपनी जिंदगी में अपनी बेहतरीन अदाकारी के सबब बहुत सारे अवार्ड्स हासिल किए। और नाज़रीन, अभी हमें रुख करना है बरआज़म जनूबी अमेरिका का, जिसके बहुत सारे ममालिक कोरोना वबा की ऐन ज़द में रहे हैं। ताहम अब यहाँ मरीज़ों में तेज़ी से होने वाली कमी ने तिब्बी माहिरीन को हैरान कर दिया है। माहिरीन का ख्याल ये है कि इसकी बुनियादी वजह यह है कि यहाँ पर जो वैक्सीन लगाने का अमल है वो बहुत तेज़ी से जारी है। कहाँ कहाँ किन किन ममालिक में ये अमल हो रहा है, क्या रिजल्ट सामने आ रहे हैं, हमारे पास एक डिटेल्ड रिपोर्ट है, आपसे शेयर करते हैं। जनूबी अमेरिका में हैरत अंगेज तौर पर कोरोना केसेस में कमी ने दुनिया भर के माहिरीन को हैरान कर दिया है। कुछ अरसा पहले तक इस खित्ते को कोरोना वायरस का मरकज समझा जा रहा था। इस खित्ते की 12 रियासतों ने उस वक्त सुख का सांस लिया जब बहुत तेजी से फैलते कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में कमी वाक़या होना शुरू हो गई। इसकी एक बड़ी वजह बर वक्त कोरोना वैक्सीन की दस्तयाबी है। मगरबी जरीदे दी लैंसेट ने लिखा था कि सेहत की बेहतर सहूलियात दस्तयाब न होने और कोरोना वैक्सीन की तरसील में सुस्ती की वजह से ये खित्ता कोरोना वायरस का गढ़ बन चुका है और इससे पहले भी लाखों कीमती जानों का ज़िया हो चुका है। स्टैटिस्टा के मुताबिक दुनिया के 10 शदीद मुतासरा मुल्कों में से 3 इस खित्ते में हैं जहां कोरोना ने सबसे ज्यादा नुकसान किया है। ब्राजील, पेरू और कोलंबिया में बितरतीब 5,84,000, 1,98,000 और 1,25,000 हलाकतें हो चुकी हैं। माहिरीन के मुताबिक हजारों की तादाद में ऐसी हलाकतें भी हुई हैं जिनका कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। मगरबी जरीदे गार्डियन के मुताबिक पैराग्वे, सरीनेम, अर्जेंटीना, यूरुग्वे, ब्राजील और पेरू दुनिया भर में कोरोना से सबसे ज्यादा मुतासर होने वाली रियासतें हैं। इस खित्ते में कोरोना वायरस के मरीजों की अचानक कमी ने जहां माहिरीन को हैरान कर दिया है, वहां इसकी बड़ी वजह कोरोना वैक्सीन की बरवक्त तरसील को करार दिया जा रहा है। चिली और यूरुग्वे में 70% अफराद अब तक कोरोना वैक्सीन लगवा चुके हैं, जबकि ब्राजील और अर्जेंटीना में तकरीबन 64% आबादी कोरोना वैक्सीन की एक खुराक लगवा चुकी है। माहिरीन के मुताबिक मुतासरा अफराद की एक बहुत बड़ी तादाद ने कुदरती तौर पर भी कोरोना वायरस का मुकाबला करके शिकस्त दी है। अर्जेंटीना, ब्राजील और पेरू में रेलवे स्टेशन और एयरपोर्ट्स पर भी लोगों की आमदोरफ्त का सिलसिला शुरू हो चुका है। बिल्कुल जी, जनूबी अमेरिका में सिर्फ और सिर्फ वैक्सीनेशन की बदौलत केसेस जो हैं वो बहुत कम हुए हैं। इतने ज़्यादा कम हुए हैं कि माहिरीन हैरान हुए और जब रिसर्च की गई तो पता चला कि ऐसा सिर्फ और सिर्फ वैक्सीन बर वक्त लगवाने की वजह से हो रहा है। तो हमें से भी बहुत सारे लोग जिन्होंने वैक्सीनेशन नहीं करवाई है कोविड से बचाव के लिए, उन्हें जल्द से जल्द ये अमल करना चाहिए। बहरहाल जी, इसी नोट पर आज के प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं। कल रात ठीक 11 बजे आपसे दोबारा मुलाकात हो रही होगी। तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने